إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهضعين عن اليمين وعن الشمال عزين، أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم، كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. معزز سامعین حضرات، سورہ معارج کی تفسیر جاری ہے. اس سے قبل جو آیات ذکر ہوئیں ان میں اللہ تعالیٰ کے ان بندوں کا ذکر ہے جن کو جنت میں داخل کر کے عزت دی جائے گی، تکریم دی جائے گی اور بڑے اکرام سے نوازا جائے گا. ان کے نو صفات اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے، اور کل ہم نے عرض کیا تھا کہ اپنا چہرہ قرآن میں تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اپنے آپ کو اس مقام پر پیش کریں کہ یہ صفات ہم میں موجود ہیں یا نہیں، اس مقام پر ہمارا چہرہ موجود ہے یا غائب ہے. ہم ان بندوں میں شمار ہو سکتے ہیں جن کو جنت میں داخل کر کے عزت سے نوازا جائے گا. اسی طرح کہیں اہل جنت کا ذکر ہے، ان کی صفات کا ذکر ہے، اور کہیں اہل جہنم کا ذکر ہے اور ان کے اوصاف کا ذکر ہے. تو اپنے آپ کو چیک کرتے رہنا چاہیے کہ ہماری تصویر کس مقام پر نظر آ رہی ہے، اہل جنت میں یا اہل جہنم میں، اور پھر اس کے نتیجے کی روشنی میں اپنی اصلاح بھی کرنی چاہیے اور اپنے کردار کا جائزہ بھی لیتے رہنا چاہیے. آگے جو آیات کریمہ ہیں ان میں پھر کفار کا ذکر ہے، ان کی بد کرداری کا ذکر ہے، اور جو ان کی حرکات مذمومہ ان کا بیان ہے، جس میں ایک بات یہ ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کرتے کہ آپ حرم میں
قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، یا نفل پڑھتے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں، تو وہ وہاں سے گزرتے، یہ کچھ دیر بیٹھتے اور ان کی کوشش ہوتی کہ جو کلام آپ پڑھ رہے ہیں اس میں کیڑے نکالے جائیں اور اس کلام میں کوئی چیز ایسی نکالیں جو مذاق یا استہزاء کا باعث ہو اور جسے بنیاد بنا کر ہم دین پر اور قرآن پر تنقید کر سکیں، جرح کر سکیں اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو مدعوم کر سکیں. یہ ان کا ایک انتہائی گندا اور ہولناک کردار قرآن نے یہاں ذکر کیا ہے. فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ، کیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ آپ کی طرف، قِبَلَكَ بَمَعْنَى نَحْوَكَ آپ کی طرف، مُهْطِعِينَ دوڑے چلے آتے ہیں. یہ مُهْطِعِين اس کا مادہ ہا فا عین، اس سے مراد کسی جگہ پر آنکھیں گاڑ دینا اور پھر دوڑتے ہوئے وہاں پہنچنے کی کوشش کرنا. کسی جگہ پر یا کسی چیز پر آنکھیں گاڑ دینا، کوئی ہدف ہو اور پھر وہاں تک پہنچنے کی تیزی سے کوشش کرنا. تو قِبَلَ مُهْطِعِين آپ کی طرف تیزی سے دوڑتے چلے آتے ہیں، عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ اور آپ کے دائیں طرف اور آپ کے بائیں طرف، عزین گروہ در گروہ، متفرقین، یہ عزین عزت ان کی جمع، جس کا معنی ٹکڑیوں میں چلنا، یہ ٹکڑیوں میں کہیں بیٹھنا، یہ چار افراد یہاں بیٹھے ہیں، چار وہاں بیٹھے ہیں، یہ چار بندے اس طرف جا رہے ہیں، چار بندے اس طرف جا رہے ہیں. تو جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی وحی کی تلاوت کرتے، قرآن کی تلاوت کرتے، تو یہ آپ کو ہدف بنا کر آپ کی طرف بڑھتے، تیزی سے وہاں سے گزرتے یا وہاں کچھ دیر بیٹھتے تاکہ اس کلام سے کچھ کمزور پہلو تلاش کیے جائیں اور جن کی بنا پر اس دین پر نقد کیا جائے اور اس کو استہزاء اور مذاق کا نشانہ بنایا جائے. یہ ان کا انتہائی گندا اور ہولناک کردار. اَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ، کیا حرص رکھتا ہے کل امرئ منہم، ان میں سے ہر شخص، کل امرئ ہر شخص، منہم ان میں سے کیا حرص، ان یدخل جنت نعیم کہ اس کو داخل کیا جائے گا جنت میں، نعیم جو نعمتوں والی ہے. ان کفار کی ایک بات اور یہاں نقل کی جا رہی ہے. اول تو وہ قیامت کا انکار کرتے تھے، کوئی جنت نہیں کوئی جہنم نہیں، لیکن اگر بالفرض جنت ہوئی بھی تو جیسے آج ہمیں ان مسلمانوں پر فوقیت ہے مالی اعتبار سے، ہمارے پاس باغات ہیں، کھیتی باڑی ہے اور ہم نعمتوں کے پروردہ ہیں، اور یہ بالکل فقیر اور خلاش پیٹوں پر پتھر باندھ کر گزارا کرنے والے، اول تو قیامت قائم ہوئی گی نہیں اور نہ کوئی جنت ہے نہ کوئی جہنم ہے، لیکن اگر قیامت قائم ہو بھی گئی اور جنت اور جہنم قائم بھی ہوئے تو ہم تو جنت میں داخل ہوں گے. جیسے یہاں ہمارے پاس نعمتوں کی برتری ہے اور خزانوں کے ڈھیر ہیں تو وہاں بھی ہمیں ہی ملے گا، ہمیں ہی ترجیح دی جائے گی،
اور ہم ان مسلمانوں سے پہلے جنت میں داخل ہو کر اس کو آباد کر دیں گے اور ان کو داخل ہی نہیں ہونے دیں. یہ ان کا طمع اور ان کے حرص. یطمعو کل امرئ منہم, کیا طمع رکھتا ہے, حرص رکھتا ہے ہر آدمی ان میں سے, یدخل جنت النعیم, کہ اس کو داخل کیا جائے گا نعمتوں والی جنت میں. کہ اول تو قیامت قائم نہیں ہوگی, اور اگر ہو گئی تو وہاں بھی ہمیں ہی یہ باغات ملیں گے جیسے دنیا میں ہمیں ملیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی ہم سے خوش ہے, وہاں بھی خوش ہو کر, یہاں بھی ادا کیا ہم سے راضی ہو کر, تو وہاں بھی ادا کرے گا ہم سے راضی ہو کر. تو گویا جنت کے داخلے کی ان کی امید اور حرص موجود تھی کہ اگر جنت نام کی کوئی شہر ہوئی تو وہ ہمیں ہی ملے گی. کل یہ کل میں رضا توبیخ اور ڈانٹ کے لیے, سابقہ بات کی نفی کرنے کے لیے کہ وہ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے, اپنے حرص کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس دن بھی ہمیں جنت ملے گی, باغات ملیں گے. کل ہرگز نے انا خلقناہم مما یعلمون, بے شک ہم نے پیدا کیا ان کو مما اس چیز سے, یعلمون جسے وہ بھی جانتے ہیں, انہیں معلوم ہے کہ ان کی تخلیق کس چیز سے ہوئی, پانی کے قطرے سے, نطفے سے, وہ بھی جانتے ہیں ان کی بنیاد کیا ہے, ان کی اساس کیا ہے. انہیں علم ہے اس چیز کا. تو وہ انسان جو نطفہ سے پیدا ہوا وہ جنت کا مستحق کیسے ہو سکتا ہے جب تک ایمان نہ ہو, عمل صالح نہ ہو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ ہو. تو ان خوبیوں کے بغیر محض اس قطرے سے پیدا ہونے والا انسان کیسے جنت کا استحقاق ظاہر کر رہا ہے؟ تو کلا ہرگز نہیں, انا خلقناہم مما یعلمون, بے شک ہم نے پیدا کیا ان کو اس چیز سے جسے وہ جانتے ہیں. خلق من ماء دافق یخرج من بین صلب والترائب, کہ انسان کی جو خلقت ہے وہ اس ٹپکنے والے پانی سے ہوئی. انہیں اپنی اس ابتدا کا, بنیاد کا علم نہیں. یہ حقیر انسان جس کی تخلیق اس قدرے سے ہوئی, جس کا آغاز یہ ہے, جس کی بنیاد یہ ہے, وہ کیسے جنت کا استحقاق ظاہر کر سکتا ہے بغیر ایمان کے, بغیر اللہ اور اس کے رسول کی ہدایت کے, بغیر عمل صالح کے؟ یہ انسان کا آغاز ہے. یہ مطرف بن عبداللہ بن شخیر رضی اللہ عنہ ایک شخص کو دیکھتے ہیں جو ریشمی لباس پہنے اور بڑا اکڑ کر تکبر سے چل رہا تھا. تو اس کو انہوں نے روکا کہ نہ یہ لباس مناسب ہے اور نہ یہ چلنے کا انداز مناسب ہے. تو اس نے کہا تم یہ جانتے نہیں, وہ اپنی سرداری اور اپنی مالداری کا سر ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا, مجھے جانتے نہیں کہ میں کون ہوں؟ فرمایا کہ جانتا ہوں تمہیں. کیا جانتے ہو؟ فرمایا کہ اولوں کا نطفہ وآخروں کا جیفت قادر, کہ تمہارا آغاز نطفہ سے ہوا اور تمہارا جو انجام اور انتہا ہے وہ ایک بدبودار مردار سے ہوگا. یہ تم یہ جانتا ہوں, آغاز نطفہ اور انتہا بدبودار مردار, وبینہما تحمل العذرا, اور ان دونوں کے درمیان جو تمہارا آغاز اور انجام ہے
ان دونوں کے درمیان جو زندگی ہے تمہارے، وہ 50 سال ہو 100 سال ہو، اس پوری زندگی میں اپنے پیٹ میں گندگی اٹھائے پھرتے، یہ جانتا ہوں. آغاز نطفہ، انجام سڑا ہوا مردار، اور ان دونوں کے بیچ میں عمر بھر پیٹ میں گندگی اٹھا کے چلنے والے انسان، یہ جانتا ہوں. تو انسان کو علم ہے اس کی اصلیت کیا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بعض اوقات اپنے خطبے میں یہ بات فرمایا کرتے تھے کہ انسان کی جو خلقت ہے نطفے سے ہوئی، اور یہ نطفہ دو بار گزرتا ہے پیشاب کی نالی سے، اور 40 دن شکم مادر میں انسان نطفہ ہوتا ہے، پھر 40 دن جمع ہوا خون، پھر 40 دن ایک گوشت کی بوٹی، اور پھر آہستہ آہستہ تیار ہو کر دنیا میں آتا ہے گندگی میں لتڑا ہوا. یہ انسان انہیں معلوم نہیں کیا ان کی بنیاد ہے اور کیا ان کا آغاز ہے. تو جنت کے داخلے کے لیے ایسے انسانوں کا چناؤ ہوگا؟ نہیں. جب تک ایمان نہ ہو، ایمان کی جو روحانیت اور نورانیت ہے وہ نہ ہو، عمل صالح کا نور نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی وحی کہ علم کا نور نہ ہو، سچا عقیدہ نہ ہو، اس وقت تک انسان کا جنت کا داخلہ ناممکن ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی کہ کلا، ہرگز نہیں، تم جنت کے استحقاق کی بات کیسے کرتے ہو بغیر ایمان کے؟ انا خلقناہم مما یعلمون، بے شک ہم نے پیدا کیا ان کو اس چیز سے جسے وہ جانتے ہیں. یہ تمہارا آغاز ہے، اور اس آغاز پر تم جنت کی باتیں کرتے ہیں. بغیر ایمان کے کیسے ممکن ہے؟ بغیر عمل کے کیسے ممکن؟ بغیر تزکیہ نفس کے کیسے ممکن؟ فلا اقسم برب المشارق والمغارب، یہ لا زائدہ رسول کلام فق و قسم، میں قسم کھاتا ہوں. لا حرف نفی ہے، یہاں زائد ہے، جس کا ایک مقصد سابقہ جو کلام گزرا اس میں جو باتیں ہوئیں ان کی نفی. تو بات آگے بڑھائی جا رہی، میں قسم کھاتا ہوں رب المشارق والمغارب، مشرقوں اور مغربوں کے رب کی، مشارق اور مغارب کے رب کی، اللہ تعالیٰ کی. مشارق مشرق کی جمع اور مغارب مغرب کی جمع. مشرق سے مراد وہ سمت یا وہ جگہ جہاں سے سورج یا چاند طلوع ہوتے ہیں، اور مغرب سے مراد وہ جگہ جہاں غروب ہوتے ہیں. تو میں قسم کھاتا ہوں مشارق کے رب کی اور مغارب کے رب کی. یہ مشارق اور مغارب تین طرح سے استعمال ہوئے، ایک واحد کے زیرے کے ساتھ مشرق اور مغرب، واحد کے سیرے کے ساتھ، اور ایک تسمیہ کے سیرے کے ساتھ، رب المشرقین ورب المغربین، کہ وہ رب ہے دو مشرقوں کا اور دو مغربوں کا، اور یہاں جمع کا سیرہ ہے رب المشارق والمغارب. میں قسم کھاتا ہوں مشرقوں کے رب کی اور مغربوں کے رب کی. یہ تین سیغے استعمال ہوئے، واحد کا سیغہ، تسنیہ کا سیغہ اور جمع کا سیغہ. اور یہ کوئی تعارف نہیں ہے، واحد کے سیغے سے مراد سمت ہے. انسان جب کھڑا ہو تو اس کے چاروں طرف چار سمتیں ہیں، ایک سیدھا، ایک پیچھے اور ایک دائیں اور ایک بائیں.
تو ایک سندھ مشرق کی ہوگی، ایک مغرب کی، اور ایک شمال کی اور ایک جنوب کی. تو جہاں صیغہ واحد ہے وہاں مشرق اور مغرب سے مراد دو سمتیں ہیں، مشرق کی سمت اور مغرب کی سمت. اور جہاں تثنیہ کا صیغہ ہے وہاں دو معنی لیے جا سکتے ہیں، یہ دو مشرقیں اور دو مغربیں، ایک مشرق سورج کی اور ایک چاند کی. ایک وہ جگہ جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے، دوسرا وہ جگہ جہاں جہاں سے چاند طلوع ہوتا ہے. اور دو مغربیں، ایک وہ جگہ جہاں سورج غروب ہوتا ہے اور دوسری وہ جگہ جہاں چاند غروب ہوتا ہے. تو ایک مشرق و مغرب سورج کے تعلق سے ہے اور ایک مشرق و مغرب چاند کے تعلق سے ہے. اس کا دوسرا معنی یہ ہے کہ موسم گرما اور موسم سرما میں مشرق اور مغرب میں تنوع ہوتا ہے، یعنی سورج کے طلوع ہونے کی جگہ سردیوں میں الگ ہوتی ہے، گرمیوں میں الگ ہوتی ہے. اس طرح غروب ہونے کی جگہ سردیوں میں الگ اور گرمیوں میں الگ ہوتی ہے. تو اس اختلاف مقام کے بنا پر تثنیہ کا صیغہ ذکر کیا ہے. تثنیہ رب المشرقین رب المغربین، دو مشرقیں اور دو مغربیں، یہ دو معنی ہو سکتے ہیں جو آپ نے سنے. ایک یہ کہ ایک مشرق سورج کی اور ایک چاند کی، اور ایک مغرب سورج کی اور ایک چاند کی، تو دو دو مشرقیں مغربیں ہوگی. اور دوسرا یہ کہ موسم گرما اور موسم سرما میں سورج کا مطلع اور غروب کی جگہ الگ الگ ہوتی ہے، اس لحاظ سے تثنیہ کا صیغہ ذکر کیا. اور جمع کا صیغہ رب المشارق، یہ سورج کا جو طلوع ہونا ہے روزانہ تبدیل ہوتا ہے، سال کے 360 دن ہیں، اور جو سال کے 360 دن ہیں ہر دن سورج ایک نئی جگہ سے طلوع ہوتا ہے، اپنا مطلع اور اپنا مشرق تبدیل کرتا ہے. پھر سال بھر اس جگہ کی باری نہیں آتی، پھر اگلے سال وہی جو مدار ہے اور طلوع کے مقامات ہیں پورا سال بھر کے لیے، پھر دوبارہ وہ شروع کرتا ہے. تو اس طرح 360 مطالعے ہیں، یہ 360 مشرقیں ہیں اور 360 مغربیں ہیں، کہ روزانہ سورج ایک نئی مشرق سے نکلتا ہے اور ایک نئی مغرب میں ڈوبتا ہے. تو اس طرح سال کے 360 مشارق ہوئے اور سال کے 360 مغارب ہوئے، اس لیے یہاں جمع کا صیغہ استعمال ہوا. تو واحد تثنیہ اور جمع کے صیغوں میں کوئی تضاد یا تناقض نہیں ہے، بلکہ ہر ایک اپنا محمل اور اپنا معنی ہے. تو اللہ رب العزت یہ قسم، عظیم قسم کھا کر فرماتا ہے کہ انا لقادرون، یہ جواب قسم ہے کہ بے شک ہم قادر ہیں. انا بے شک ہم، لقادرون تحقیق قادر ہیں، کس چیز پر؟ اللہ ان نبدل خیرا منہم، اس چیز پر ان نبدل کے ہم تبدیل کر دیں، بدل ڈالیں، خیر منہم بہتر ان سے، ان کفار سے. یہ آیات جو نازل ہوئی مکی زندگی میں، مکہ مکرمہ میں، تو مکہ مکرمہ میں آپ کا سامنا کفار سے تھا، تو ان کا انکار، ان کا کبر اور ان کا حق کے خلاف سازشیں، یہ مکی دور کے 13 سال کا خلاصہ ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ہم قادر ہیں کہ ان سے بہتر لوگ لے لیں، ان سے بہتر جماعت آپ کو دے دیں، اور ان سے بہتر لوگ بدل ڈالیں. وما نحن بمسبوقین، اور نہیں ہوں گے ہم مغلوب، ہم قادر. جو مکی زندگی میں جو لوگ جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑا،
گو آپ کے بھائی بہن ہیں, ان میں آپ کے چاچے بھی ہیں, تائے بھی ہیں, وہ لوگ جن کے ساتھ 40 سال کا ایک رفاقت کا دور گزرا, مگر ان کا تکبر, تجبر, انکار حق اور دین کے خلاف سازشیں منظر عام پر آئی. ہم چاہتے ہیں, ہم قادر ہیں اس بات پر کہ ان سے بہتر لوگ آپ کو دیں, بدل ڈالیں انہیں, اور اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تکمیل مدنی زندگی میں ہوئی جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کے مدینہ آ گئے ہجرت کر کے, تو مدینہ منورہ میں آپ کو جماعت ملی, حق کو قبول کرنے والے, حق پر قربانیاں دینے والے, سچے عقیدے کے حاملین, اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے, یہ انصار صحابہ کی جماعت اور کچھ مہاجرین ساتھ مل گئے. انصار و مہاجرین باہم شیر و شکر ہو گئے, اور اللہ تعالیٰ نے مکہ کے مقابلے میں مدینہ منورہ میں انتہائی عمدہ اور بہترین جماعت آپ کو عطا فرما دی. اسی کا ذکر یہاں فرما رہے ہیں, اِنَّا لَقَادِرُونَ عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ, ہم مشارق اور مغارب کے رب کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ ہم قادر ہیں کہ ان سے بہتر لوگ بدل ڈالیں اور بدل کے آپ کو عطا فرما دیں. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ, اور نہیں ہوں گے ہم مغلوب العاجز, ہرگز نہیں, ہم قادر اور اس سے بہتر آپ کو ادا کر سکتے ہیں. اور اللہ نے ادا فرمایا, چنانچہ مدنی زندگی میں آپ کو بہترین جماعت مل گئی, جن کے خصائل, جن کے اوصاف جو ہیں وہ مشہور ہوئے اور پھیل گئے, اور وہ دنیا میں یہ لوگ معروف ہوئے اپنے قوی ایمان کے ساتھ اور اپنے عمل صالح کے ساتھ, اپنی پختہ توحید کے ساتھ اور اپنے مضبوط عقیدے کے ساتھ, مضبوط ایمان کے ساتھ اور مضبوط عمل صالح کے ساتھ. فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ, بس چھوڑ دیجئے ہم انہیں, انہیں چھوڑ دیجئے. یخوضوا, یہ ناحق گفتگو کرتے رہیں, ناحق بحثیں کرتے رہیں اور ناحق باتوں میں شور مچاتے رہیں, وہ یلعبوا اور کھیلتے رہیں اپنی دنیا کی زندگی میں, اپنے ان مشاغل کے ساتھ کھاتے رہیں, پیتے رہیں, سواریوں پر سوار ہوتے رہیں. چھوڑ دیجئے, کوئی ان کی اہمیت نہیں. ان کو بہت سمجھایا گیا, قبول نہیں کیا, تو چھوڑ دیجئے. حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون, حتی کہ وہ ملاقات کر لیں اپنے اس دن سے, الذی یوعدون, جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے. اس مرات قیامت کا دن, قیامت کا دن کا فائدہ موجود اور قائم ہے. اس دن عذاب کا وعدہ, بس عذاب ہی عذاب ہوگا, نہ توبہ کا موقع ہوگا, نہ ندامت کام آئے گی, نہ کوئی مال کام آئے گا, نہ کوئی سفارش کرنے والے کی سفارش کام آئے گی, نہ اولاد کام آئے گی. ہاں, الا من اتى الله بقلب سلیم, جو اللہ کے پاس آیا, اللہ تعالیٰ کے پاس لایا ایک ایسا دل جو کہ سلیم ہے, صحیح سالم, شرک سے محفوظ, کفر سے محفوظ, اللہ کے رسول کی تقریب سے محفوظ, بدعت سے محفوظ. قلب سلیم, وہ بابرکت دل جو عقیدے کا, تقویٰ کا, اللہ تعالیٰ کی خشیت کا اور اخلاص کا آئینہ دار ہے. تو فرمایا کہ فضر ہوں, بس چھوڑ دیجئے انہیں
یخوض و یلعب، یہ منہمک رہے ہیں اپنے باطل میں، اپنی تقریب میں، اور کھیل تماشا کرتے رہے ہیں دنیا کے امور کے ساتھ، کھائیں پئیں عیش کریں، حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون، حتی کہ وہ جا ملاقات کریں اس دن سے جس دن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، اور وہ قیامت کا دن ہے، جو جب وہ دن آ گیا تو ان کے لیے پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں بچے گا. یوم یخرجون من الاجداث سراعا کأنہم الی نصب یوفضون، اس دن نکلیں گے وہ، یوم اس دن قیامت کے دن، یخرجون نکلیں گے وہ، من الاجداث اپنی قبروں سے، سراعا جلدی دوڑتے ہوئے، کأنہم الی نصب یوفضون، گویا وہ اپنے نصب کی طرف دوڑتے جا رہے ہیں، اپنے نصب کی طرف دوڑتے جا رہے ہیں. نصب ما ینصب یا ما نصب فعبد، مراد ان کے بت، ان کو نصب اس لیے کہا جاتا ہے، نصب یا انصاب، کہ انہیں وہ زمین میں گاڑ دیتے تھے، یہ زمین پر بٹھا دیتے تھے اور ان کی پوجا کرتے تھے. تو اس دن یہ لوگ اپنی قبروں سے نکلیں گے اور تیزی سے، جلدی سے عرض محشر کی طرف جائیں گے، اور یوں ان کا سیدھا رخ ہوگا کہ گویا اپنے معبودوں کی طرف جا رہے ہیں، اپنے بتوں کی طرف جا رہے ہیں دوڑتے ہوئے، یوفضون دوڑتے ہوئے. تو قبروں سے نکلنا اور تیزی سے آگے جانا، تیزی سے جانا معنی اسرافیل علیہ السلام کے سور پھونک لیں گے اور لوگ اٹھیں گے، قبروں سے نکلیں گے، جو بے ہوش ہے وہ ہوش میں آ جائیں گے. تو اسرافیل علیہ السلام وہ داعی اللہ کا، ان کو آواز لگائے گا، پکارے گا کہ چلو میرے پیچھے آنا شروع کر دو، اور انتہائی تیزی سے ان کے پیچھے وہ چلیں گے. دائیں بائیں مڑنے کی نہ ہمت ہوگی نہ موقع ہوگا. ہر بندے کے ساتھ ایک فرشتہ بھی ہوگا جو اس کو عرض محشر کی طرف ہانک رہا ہوگا، اور تیزی کے ساتھ یوں بڑھیں گے جیسے اپنے نصب کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ پہلے میں پہنچ جاؤں اور پہلے پہنچنے کی بازی جیت لوں. فرمایا کہ خاشع ان ابصارہم ترہقہم ذلہ، جھکی ہوں گی ان کی نگاہیں، اور ترہقہم ذلہ، اور ان کو ڈھانپا ہوگا ذلت میں. ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہی وہ دن ہے جس کا دنیا میں وہ وعدہ کیے جاتے تھے، انہیں اس کا بار بار جو ہے وہ بتایا جاتا، یاد دہانی کرائی جاتی کہ وہ دن برحق ہے، قیامت قائم ہونے والی ہے، لیکن دنیا میں وہ انکار کرتے تھے، اصل تسلیم نہیں کرتی. جو لوگ مر چکے اور ان کے جسم مٹی ہو چکے، دوبارہ وہ کیسے بنیں گے؟ عقل نہیں مانتی، برگنائے عقل کو اللہ کے نبی کی دعوت کا انکار کرتے اور آخرت کا انکار کرتے. تو آج وہ قائم ہو چکی، اب حسرت اور ندامت کی سوا کچھ نہیں، آخرت قائم ہو چکی، اور تم سے اسی دن کا وعدہ کیا جاتا تھا اور تم اس کا انکار کرتے تھے. آج تم نے اس وعدے کی سچائی اپنی آنکھوں سے دیکھ لی.